ساری پیغام سارے موجود ہیں کہ کچھ بھی ہو ہماری جو ہے ایک تقدس ہے ہمارے پروفیشن کا, اور اس کے تقدس کو ہم نے کبھی بمال نہیں, اور ہمارے اس تقدس نے ہمیشہ آئین کے لیے, اس کی بحالی کے لیے, اور لڑتے ہوئے ہمارے وکلا شہید بھی ہوئے کراچی میں, سائیوال, ملتان, مختلف جگہوں پر ہم نے قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے. ہم سپیریئر جو ہے وہ طبقہ ہے اس معاشرے کا, پرائیورٹی وائز کہ ہمارا جو ایک رائٹ ہے وہ ڈکلیئرڈ ہے. آپ ایجنسی ہے, ایف آئی آر دیتے ہوئے آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ اس ایف آئی آر کو پروو تو کر لیں. اگر آپ کو حکم ہے وزیر اعلیٰ کا کہ آپ نے ایف آئی آر ہی دینی ہے دو گھنٹے بعد خاتون کی درخواست پر, تو اس کو سمپلی پروو کر لیں. ایف آئی آر ہو رہی ہے تھانے سے تقریباً کوئی ہاف کلو میٹر کی دوری پر وقوع کی, اور ایک تھندار وہاں جا کے اس نے یہ پتہ ہی نہیں کیا کہ یار وہ کس کا گھر ہے, کون رہتا ہے. میں وہاں کا مطلب تھرڈ ٹائم کنزیکٹو کاؤنسلر ہوں, میرا علاقہ ہے وہ, اور وہ لوگ اس طرح ایف آئی آر کروا کے, اور اس طرح یہ رویے ناقابل برداشت ہے. میری جو ہے ان باتوں کو لینئنٹ مت لیجیے گا, اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہم جب کھڑے ہوتے ہیں نا تو پھر ہماری لائن اور ہوتی ہے, تو یہ کوئی غلط نہیں ہے, ہم اپنے رائٹ کے لیے کچھ بھی کریں گے. سر آپ آئے آج کچہری میں, آپ سے رابطہ کیا گیا, آپ نے کہا جی ہم خارج کر دیتے ہیں, ہمیں نہیں پتا تھا وکیل کے خلاف ایف آئی آر ہوگی. ہے رویے آپ کے, آپ ہمیں اعتماد دلا کے پھر آپ ایک تھنگار کو بھیج رہے ہیں وکیل صاحب کے چیمبر میں کہ میں آئی ہوں.